अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने वाला हूँ एक ऐसे शेख चिल्ली की जिसने कौम को वरगला के रखा। चोर, डाकू, गद्दार, रिजीम चेंजर, इम्पोर्टेड हुकूमत और इस तरह से बेमिसाल मिसालें मौजूद हैं। उसने इल्ज़ामात लगाए हुए थे और इस शेख चिल्ली की जो सारी कहानी उसका ड्रॉप फॉल हुआ जब DGISI ने बताया कि गाड़ी की डिग्गियों में बैठ के तो इमरान नियाज़ी साहब आते थे आर्मी चीफ से मिलने, और जिसे वो गद्दार कहते रहे आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब, उनको गद्दारी के तमगे देते रहे, अपनी हर जलसे में उनके ख़िलाफ़ गलत अल्फाज का चुनाव करते रहे, उनकी पार्टी उनके वर्कर्स करते रहे और कर रहे हैं। और बुनियादी तौर पे जो लॉन्ग मार्च चल रहा है खान साहब का, इसका मोटिव भी यही है कि आज़ादी हासिल करना चाह रहे हैं। आज़ादी तो वो आज़ादी थी जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और हज़रत इल्लामा इकबाल ने इस कौम के लिए मेहनत करके हासिल की, और इस कौम ने कुर्बानियाँ दी। हमारे बुज़ुर्गों में से लाखों जानें कुर्बान की गई, जिसके नतीजे में पाक सरज़मीन हासिल हुई। और इमरान नियाज़ी आज उस मासूम आवाम को कहता है कि हकीकी आज़ादी हासिल करना चाह रहा हूँ और हकीकी आज़ादी आपको ले के दूँगा, आज के बाद लंदन के फ़ैसले कबूल नहीं होंगे। तो नियाज़ी साहब, आपसे सवाल है कि आप जो फ़ैसले करते हैं आपके ज़ाती होते हैं? बिल्कुल भी नहीं। अगर आपके ज़ाती होते तो फिर आप आर्मी की मिन्नतें और उनके बूट पॉलिश ना कर रहे होते अपनी ज़ुबान से कि मेरी हुकूमत बचा दो, मैं तुम्हें जितनी देर चाहते हो उतनी तोसी दे दूँगा। आर्मी भी अपना मौक़िफ़ वाज़ा कर चुकी है, और जैसा कि DGISI नदीम अंजम साहब ने कहा, और हमारी कैसी ये बेहिस कौम है कि किसी वफ़ादार को ये गद्दार कह देते हैं और किसी गद्दार को ये कौम का मौसन कह देते हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो फ़ेसबुक्स पे और सोशल मीडिया पे नदीम अंजम की तस्वीरें शेयर करते हैं और कहते हैं कि जी एसी कमरे में पसीना आया हुआ था DGISI को। तो शर्म आनी चाहिए। ये वही DGISI है जो इंचार्ज था उस वक़्त पेशावर बच्चों पे APS हमले में जो बच्चे शहीद किए गए उसके खिलाफ, उन दहशतगर्दों के खिलाफ जब एक्शन किया गया तो इंचार्ज इन्हें बनाया गया, और अफ़गान बॉर्डर पे जब मसाइल बने तब इंचार्ज इनको बनाया गया। इस बंदे ने इस कौम के बच्चों को जो शहीद होते रहे उनके बदले लिए, आज एक इमरानों के लिए आप उसे गद्दार कह रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। इमरान खान साहब, आप लिबर्टी में अपना धरने का आगाज़ करते हुए कह रहे हैं कि कान खोल के सुन लो, मेरे पास बहुत सी बातें हैं। आपकी उन बहुत सी बातों की वजह से आज इंडिया की आंखों में आप चमक रहे हैं और उनकी नज़र में आप उनका घर दामाद बने हुए हैं, क्योंकि आप मुल्क से गद्दारी कर रहे हैं, आर्मी के ख़िलाफ़ वर्ज़ा सराई कर रहे हैं। पहले आप सियासतदानों के ख़िलाफ़ थे। आर्मी चाहती थी कि मुफ़ाहमत के साथ चलता रहे काम। आर्मी ने लास्ट ईयर जब फ़ैसला कर लिया कि अब हमने किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करनी, और आपकी जैसे ही उन्होंने अपनी मुदाखलत हटाई, आपकी हुकूमत चली गई। हुकूमत जाने के बाद आज आप फिर मन्नतें कर रहे हैं कि आर्मी आपको सपोर्ट करे, और अगर आपको आर्मी सपोर्ट करती है तो आपके ये जो यूथिया कारकंदे हैं ये कहते हैं कि आर्मी ज़िंदाबाद। और आर्मी और अदलिया अगर हक सच पे फैसले करे और आपको, क्योंकि आप एक नाअहल और कम ज़र्फ़ इंसान हैं, तो उस पर अगर आर्मी करती है फैसला तो उस पर आपके लौंडे जो हैं वो कहते हैं कि जी ये कौम भी गद्दार है, ये मुल्क भी गद्दार है, ये फ़ौज भी गद्दार है। तो मेरे भाई, इमरान खान एक गद्दार, वतन फ़रोश, ज़मीर फ़रोश, कम ज़र्फ़ इंसान है जिसने अपनी कम ज़र्फ़ी का सबूत दिया। सियासतदानों के ख़िलाफ़ जहर उगलता रहा, उसके बाद फ़ौज के ख़िलाफ़ आज जहर उगल रहा है, और इस इमरान खान का नतीजा बहुत जल्द आप सबके सामने होगा, क्योंकि इसकी हर्जा सराई बिल्कुल भी ये कौम बर्दाश्त नहीं करेगी। और इंशाअल्लाह ये कौम एक बाज़मीर कौम है, हक सच का फ़ैसला करने वाली है। और आज जो कुछ लोग लेके लिबर्टी से निकले हैं, ये कुछ लोग ही रह जाएंगे, और ये लोग भी मासूम लोग हैं जिनके इल्म में नहीं है कि ये इमरान खान कितनी गहरी साजिश कर रहा है। एक मुंह पे अच्छा मेकअप करके अंदर इसके कितना जहर है इस इब्लीस के जहन में। खुदारा इस कौम को अल्लाह हिदायत दे और समझने की तौफीक दे कि आया कि इस कौम के मुफाद में, इस मुल्क के मुफाद में क्या है क्या नहीं है। मेरे भाई, बहुत से लोग मेरी फ़ेसबुक पे कमेंट्स करते हैं, यूट्यूब पे कमेंट्स करते हैं, क्योंकि उनको बहुत सी तकलीफ़ें हैं मेरी बातों से। तो मैं उनको जवाब यही दूंगा कि आपको अगर तकलीफ़ है तो आप अपनी तकलीफ़ अपने अंदर रखें। इख्तलाफ का हक़ सबको है, लेकिन अगर इखलाक के दायरा में रहा जाए तो उसका अपना ही मज़ा है। मेरे कुछ दोस्त बहुत तकलीफ़ में हैं आजकल मेरी पोस्ट देख के, तो कोई बात नहीं, अल्लाह आपकी तकलीफ़ में मज़ीद इज़ाफ़ा करे। मुझे खुशी होती है जब मैं पोस्ट करता हूँ और आपको तकलीफ़ होती है जब आप कमेंट करते हैं, तो मुझे पता चलता है कि आप किस असल खून से ताल्लुक़ रखते हैं। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त अता की हुई है वो ना आप कम कर सकते हैं और ना बढ़ा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जो मेरा हसब और नसब है वो अल्लाह पाक और हम बेहतर समझते हैं। जो इज़्ज़त अल्लाह ताला ने दी हुई है वो अल्लाह ताला की दी हुई है। इमरान खान अगर आपका बाप है तो आप उसे बाप बना के रखें। हम तो फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बात करने वाले हैं। अरशद शरीफ एक बेहतरीन शख्स, एक हक गो इंसान जो शहीद कर दिया गया कीनिया में। इमरान खान जैसा घटिया इंसान उसकी मौत पे सियासत कर रहा है।
میں تو حتی الامکان یہ کہوں گا کہ کوئی شک ہی نہیں کیا جا سکتا کہ عرش شریف کی شہادت میں بھی عمران خان کا ہاتھ نہ ہو اپنی سیاست چمکانے کے لیے، کیونکہ اس شخص کو ہمیشہ سے کوئی بندہ چاہیے ہوتا ہے اپنی سیاست میں انرول رہنے کے لیے. جیسے ماڈل ٹاؤن سانحہ ہوا، ماڈل ٹاؤن سانحہ میں اس نے ماڈل ٹاؤن کی لاشوں کا سودا کیا، ان پہ سیاست کی. اب یہ عرش شریف مرحوم کی لاش پہ سیاست کر رہا ہے. اس بندے کو نہ حیا ہے نہ شرم ہے. اس کی سیاست فیصل وابڈا نے واضح کر دیا. فیصل وابڈا نے ایک بڑی خوبصورت بات کی. اس نے کہا کہ یہ عمران خان کے جو 4-5 چمچے رمچے ہیں جو اسے سیدھی رستے پہ نہیں آنے دے رہے اور چاہتے ہیں کہ یہ مرے اور ہم اس کی سیٹ پہ بیٹھیں، تو عمران خان آپ اگر اپنے آپ کو درست نہیں کریں گے تو یہ قوم، یہ عدلیہ، یہ آرمی، یہ سیکیورٹی فورسز موجود ہیں جو آپ کو سمجھا سکتی ہیں اور بڑے اچھے الفاظ میں سمجھا سکتی ہیں. یہ قوم آپ کی پابند نہیں ہے کہ جو غلط صحیح فیصلہ آپ کریں ہم اس پہ ایگری کریں. اعظم سواتی آپ کے ایک پی ٹی آئی کے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی مجھ پہ تشدد کیا گیا، اور جب نشانات دیکھے گئے تو انہوں نے کہا نشانات تشدد کے بعد مٹا دیے گئے. میرا ایک سوال ہے صحافی بھائیوں سے کہ کون سا ایسا تشدد ہوتا ہے جس کے نشانات بھی مٹا دیے جائیں؟ خدا را قوم سے اتنا جھوٹ بولیں جتنا آپ اللہ کے روبرو پیش ہونے پہ اس پہ شرمسار اتنے ہوں. آپ کی بے حیائی اور بے غیرتی کی انتہا ہے کہ قوم کو آپ نے کسی راستے پہ چلنے کا نہیں چھوڑا. اتنی مہنگائی کر کے آپ کی حکومت گئی. آپ کے دور حکومت میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو تھیں وہ ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے. سانحہ ساہیوال آپ کی حکومت میں ہوا. بے شمار سانحات ہیں جو سر فہرست موجود ہیں. آپ ایک جھوٹے انسان ہیں. آپ کا جھوٹ ڈی جی آئی ایس آئی نے اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح کر دیا. قوم اب فیصلہ خود کرے گی کہ قوم نے کس کے ساتھ چلنا ہے، ایک غدار ملک دشمن کے ساتھ چلنا ہے یا پاک فوج اور پاکستان کی حکومت کے ساتھ چلنا ہے. کیونکہ پاکستان فوج اور پاکستان کی حکومت اس وقت ایک پلیٹ فارم پہ ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے، کیونکہ پاکستان آرمی کوئی بھی کام کرے وہ ملک کے مفاد کے علاوہ کوئی کام بھی نہیں کر سکتی. آپ امریکہ کے پٹھو، یہود و نصارہ کے پٹھو، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک بندہ بہت زیادہ نماز پڑھ رہا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بعض منافقین جن کا قرآن میں بھی ذکر ہوا ہے وہ بھی اسلام لے آئے، قبول کر لیا انہوں نے، صرف علی مولا کی تلوار کے ڈر سے. تو وہ بہت نمازیں منافقین پڑھتے تھے کیونکہ ان کو ڈر یہ ہوتا تھا کہ ہماری ایک بھی قضا ہو گئی تو ہم پہ شک نہ چلا جائے، بلکہ وہ کوئی تہجد کی 4 ایکسٹرا ہی پڑھتے تھے. تو آپ عمران نیازی صاحب ان بندوں میں شامل ہوتے ہیں جو ہاتھ میں تسبیح رکھتا ہے اور بسم اللہ اور صلوات تو پڑھتا ہے لیکن اس کے اندر کفر بھرا ہوا ہے، اس کے اندر ملک دشمنی بھری ہوئی ہے، اور جو ملک کا غدار ہوتا ہے وہ قوم کا غدار ہوتا ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے. ابھی بھی حیا کر لیں، ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے. اپنا اس سازشی پروپیگنڈا چھوڑ دیں، ملک کے مفاد کے فیصلے کریں، کیونکہ آپ ایک غدار ہیں. آپ بالکل بھی ملک کے مفاد اور قوم کے مفاد کا کوئی فیصلہ نہیں کریں گے. آپ ایک ہٹ درم انسان ہیں، ضدی انسان ہیں، اور اپنی قوم کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں. آپ کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کر رہے. میرے جو دوست نالاں ہوتے ہیں وہ نالاں ہو رہے ہیں تو ہوتے رہیں. آپ کے سوالوں کے ایک ایک سوال کا میرے پاس ہزار جواب ہے، لیکن میرا یہ ظرف نہیں ہے کہ میں آپ کی لیول پہ آ کے آپ کو جواب دیتا پھروں. جن دوستوں کو جواب کی طلب ہو وہ میری یہ ویڈیو دیکھ لیں. مزید اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ لیجئے گا، میں وضاحت آپ کو کر دوں گا اس کی بھی. کیونکہ خان صاحب نااہل انسان تھے، ان کی حکومت میں کوئی کام نہیں ہوا فلاحی، نہ کسی بندے کو ریلیف ملا، نہ کروڑ نوکریاں ملی، نہ ہی 50 لاکھ گھر ملے، نہ ہی کسی کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. تو یہ میرے دوستو حقیقت ہے. آپ اب اس عمران خان کو قوم کا لیڈر کہیں، مسلم امہ کا لیڈر کہیں، یا جو مرضی کہتے رہیں، آپ اس کو اپنا ابو بھی بنا لیں گے تو ہمیں فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ ایک جاہل اور ضدی انسان ہے. اور جو ابھی حکومت چل رہی ہے جس کو یہ امپورٹڈ کہتا تھا، اگر امپورٹڈ ہوتی تو روس اور ایران اور سعودیہ اور دیگر ممالک اور فلسطین، ان ممالک سے شہباز شریف اتنا کمفرٹیبلی نہیں ملتا، کیونکہ اسے ڈر ہوتا اسرائیل کا یا امریکہ کا. اس نے تو امریکہ اور اسرائیل کو اپنی اتنی اہمیت ہی نہیں دی کہ وہ ان کی مجبوری سمجھے. ہاں، عمران خان نے یہ ضرور کہا کہ جی ہمارے تعلقات، جب وہ حکومت میں تھے، ہمارے تعلقات سب سے اچھے ہونے چاہیے، چاہے وہ انڈیا ہو چاہے امریکہ ہو. تو میرے بھائی، آپ حکومت میں ہوں تو آپ یزید سے ہاتھ ملانا گوارہ کر لیتے ہیں، اور حکومت سے نکل جائیں تو پھر آپ کو سوائے دھرنے اور ہٹ درمی کی کوئی بات نہیں آتی. آج آپ فوج کو غدار کہہ رہے ہیں. میں اپنی فوج اور عدلیہ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس پہ نوٹس لیں اور عمران خان کے خلاف جو آپ کی وردی پہ وہ کیچڑ اچھال رہا ہے اس کو پاک کریں، کیونکہ یہ عمران خان ایک بدنام زمانہ انسان ہے اور جھوٹا انسان ہے جو قوم کو ورگلا رہا ہے اور قوم کو انتشار کی طرف لے کے جا رہا ہے اور جہاد کا نام دے رہا ہے. ہمارے مسلمان بھائی جو اس دھرنے کو جہاد سمجھ رہے ہیں، خدا را ابھی بھی عقل کا ٹائم ہے، سوچ لیں، شاید اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عقل والی توفیق دے دے. ہماری آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا
کہ جو لوگ مجھ پہ بھی اعتراض کر رہے ہیں ان کو بھی کم از کم تھوڑا سا جواب میں دے دوں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ عمران خان جھوٹا انسان ہے، توشہ خانہ کے انعامات اور جو تحائف تھے وہ کھانے والا انسان ہے، اور اسی طرح فارن فنڈنگ میں بھی پیسے کھانے والا انسان ہے، شوکت خانہ میں نواز شریف سے پیسے امدادیں لینے والا انسان ہے، اور شیخ رشید اور جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کو یہ چور ڈاکو اور چپڑاسی کہنے والا انسان تھا۔ ابھی بھی وقت ہے، کچھ شرم اور کچھ حیا کریں، غریب کی روزی پہ لات نہ ماریں۔ دھرنے اور یہ جو معاملات آپ کر رہے ہیں جن کے روزگار ٹھپ ہو گئے ہیں، ان کی بد دعائیں آپ کو قبر تک لے جائیں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔